اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا شاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فهي للإسلام ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان. يا الله تبور على مسلمكم ومسلمانكم التهد فرما, اور یا اللہ تو اس موذی مرض کرونا سے تمام مسلمانوں کو محفوظ فرما. یا اللہ پورے عالم اسلام میں جہاں کہیں کفار مسلمانوں کو ظالم ڈال رہے ہیں, کفار کے تباہ برباد نست و نابود کر دے, یا ہدایت دے اور مسلمانوں کو ان کے ظلم ستم سے نجات دلا دے. یا اللہ تو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اس دنیا سے جتنے بھی لوگ وفات پا چکے ہیں, یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما, سب کی مغفرت فرما, اور قیامت والے روز میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفا سے بحرمت فرما. یا اللہ تو تمام مسافروں کو رزق حلال کما کے اپنے اپنے وطن جانے کی توفیق دے. یا اللہ تو ان سب سے راضی ہو جا, یا اللہ تو ان سب سے راضی ہو جا. یا اللہ تو سب کو رزق حلال کما, یا اللہ تو میرے والد صاحب سب سے دائم رکھنا, یہی بچوں سب ویسے اذان کی مجھے آواز آ رہی ہے باہر سے, تو اس لیے افطاری کر دوں. اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقی کا افطار تو سارے افطار کرو روزہ, بس اذان کا اللہ اکبر. ذرا سور میں تھوڑا بنایا, ہو رہا ہے نا.
کھانے کیوں نہیں میں پکوڑے کھڑتا ہوں پوا کے کھا لیا میں اس کو چھڑنے واسطے آتا سن چاچا میں یہ میں پتہ نہیں کرتا نہ نہیں کرسی مہا میں تاں طریقے ہے جب میں کرونا آیا نا اس دن کو دیہات برتن لگے ہیں تو تن پتا اگے آن کے اتنے بہ کے کھانے وہ بھی پتا تو تھوڑا ہے نا زیادہ ڈالا بیچ میں نا تھوڑا ڈالنا گرم بنا دیں کچھ نہیں ڈبل بنا لگا رہا نہیں سنگل آتا ہے نا تم لوگوں کو تیسرے مہینے میں لگے گا لگے گا نا شہر اکٹھا لگے گا پھر نہیں جائے گا شہر جوڑنا
کون لے کے گیا ملی کا بھائی اپنی آتا میرا کھا لیتا ہے ہاتھ دیکھ رہے پایا تھے ہاتھ دیکھ رہے پایا تھے یہی بولتا ہے بتانا گیا جدھر ڈرے لگے سب جدھر ڈرے لگے ڈرے بھی جدھر لگے تو ڈرا